نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرئ ان ياكل مال اخيه الا بطيب نفسه، او كما قال عليه صلوات والتسليم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم بزرگوں اور دوستو، اگر ہمارے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو یا کوئی اور شخص ہم سے یہ سوال کرے کہ اسلام کا مختصر سے مختصر تعارف کرائیے، تو اس کے بہت سارے جوابات دیے جا سکتے ہیں اور الگ الگ انداز سے دیے جا سکتے ہیں، خلاصہ ایک ہی نکلے گا لیکن جواب جو ہے وہ مفصل بھی ہو سکتا ہے اور مختصر بھی ہو سکتا ہے، اسلام کا جب تعارف کرانا چاہیں. لیکن بہت شارٹ اگر کرنا چاہیں تو سب سے زیادہ مختصر تعارف جو اسلام کا ہو سکتا ہے وہ دو لفظوں میں اس طرح سے ہوگا: اللہ کو ماننا اور اللہ کی ماننا اسلام کہلاتا ہے. اللہ کو ماننا کا مطلب اس کی ذات کو ماننا، اس کی قدرت کو ماننا، اس کی طاقت کو ماننا، اس کے خالق ہونے کو ماننا، اس کے مالک ہونے کو ماننا، کائنات اسی نے بنائی اس کو تسلیم کرنا، کائنات وہی چلاتا ہے اس کو تسلیم کرنا، نظر نہ آنے کے باوجود اس کے ہونے کا یقین رکھنا، اور اللہ کے نبیوں نے اور سب سے زیادہ ڈیٹیل میں اللہ کے آخری نبی نے اللہ کو جو تعارف کرایا اس تعارف کے مطابق اللہ کو ماننا، یہ چپٹر نمبر ایک ہوگا، اس کو کہتے ہیں ایمان. اس کے بعد اگلا چپٹر آئے گا اللہ کی ماننا، یعنی اللہ نے جو حکم دیا ہو، اللہ نے جو بات کہی ہو، چاہے کرنے کی بات کی ہو یا رکنے کی اور بچنے کی بات کی ہو، ان دونوں کو ماننا اس کو اعمال کہتے ہیں. تو جب ہم کہیں گے اسلام کا خلاصہ تو کہیں گے اللہ کو ماننا ویسا جیسا محمد رسول اللہ نے سکھایا، اور اللہ کی بات ماننا ویسا ہے جیسے ان کے ذریعے سے ہم تک ڈیٹیل پہنچی. اب جو آدمی ایمان والا ہے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم میں سے ہر شخص ایمان والا ہے، اور ایمان والے ہونے کی پہلی علامت یہ ہے کہ ہم اللہ کے گھر میں ہیں. اگر ہمارے اندر ایمان نہ ہوتا تو ہم یہاں نہیں آتے. ہم پر کسی کا جبر نہیں، کسی کا دباؤ نہیں، کوئی لالچ نہیں، کسی کا ڈر نہیں ہے. ہر شخص آیا ہے اپنے اندر کے جذبے سے. خصوصاً آج کا ہمارا معاشرہ تو ایسا ہے کہ بے شمار انسان نمازوں میں کوتاہی کرتے ہیں. اگر ہم میں سے بھی کوئی شخص مسجد کے باہر رہے گا اور جمعے کی نماز بھی چھوڑ دے گا تو ظاہر آج کوئی ڈانٹنے والا بھی نہیں ہے. وہ تو مسلم سماج وہ ہوا کرتا تھا صحابہ کے دور میں کہ جس میں مسلمان تو مسلمان، منافق بھی نماز نہیں چھوڑتا تھا. آج کا دور ویسا نہیں ہے، آج تو مسلمانوں سے بھی کوتاہیاں ہوتی ہیں. لیکن اس کے باوجود اگر ہم اللہ کے گھر میں جمع ہیں تو گویا ہمارے جمع ہونے میں نہ کسی کا دباؤ ہے، نہ کسی کا پریشر ہے، نہ کوئی اور لالچ ہے، نہ یہاں کوئی فنکشن ہے، نہ کوئی دعوت، کچھ نہیں ہے. ہم اللہ کے گھر میں اگر آئے ہیں تو اس نیت سے کہ ہم اللہ کو سجدہ کریں گے، جمعے کی نماز ادا کریں گے. یہ ایمان کا ثبوت ہے. وہ کمزور ہے یا طاقتور ہے، لیکن اس میں ڈاؤٹ بالکل نہیں ہونا چاہیے. اگر ہمارے اندر ایمان نہ ہوتا تو ہم کیسے آتے یہاں؟ چنانچہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ جب تم کسی انسان کو دیکھو، سخت سردی میں ٹھنڈے پانوں سے وضو کیا اس نے تاکہ وہ نماز ادا کرے، اور سخت گرمی میں اس نے روزہ رکھا، تو تم گواہی دینا اس کے اندر ایمان ہے.
کیونکہ اگر ایمان نہ ہوتا تو ٹھنڈے پانی سے وضو نہ کرتا، ایمان نہ ہوتا تو مسجد کی طرف کیوں آتا؟ کوئی آدمی اپنے دفتر میں بیٹھتا، کوئی آدمی اپنی بزنس میں ہوتا، کوئی کہیں کھیل تماشوں میں ہوتا، جیسے بہت سارے مسلمان ہوتے ہیں، ان کو ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ وہ کافر ہیں، لیکن بہرحال ہمارے اپنی فکر کی بات اس وقت یہ ہے کہ ہم الحمدللہ ایمان والے ہیں، وہ ایمان کمزور ہو سکتا ہے لیکن بہرحال ایمان ہے۔ ایک حدیث میں، یہ حدیث ذہن میں رکھنی چاہیے اور بار بار اپنے آپ اپنے ذہن میں اس حدیث کو لا کر کے پھر اپنے آپ کو مخاطب بھی بنانا چاہیے، دیکھو اس حدیث کا تقاضا تم سے کیا ہے۔ حدیث کے الفاظ اس طرح سے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، طوبی لمن رآنی وآمن بی، خوشخبری اور مبارک اس انسان کو جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لایا۔ یہ تو صحابہ ہوئے جنہوں نے اللہ کے نبی کو دیکھا، اور دیکھا ہی نہیں بلکہ ایمان بھی لایا۔ حضور کے زمانے میں دو قسم کے لوگ تھے، جنہوں نے حضور کو دیکھا مگر ایمان نہیں لایا تو وہ ہوئے کافر، دوسرے وہ جنہوں نے ایمان تو لایا مگر حضور کو دیکھ نہیں پائے۔ ایسے کس طرح ہو سکتا تھا؟ مثلا کسی صحابی کے ذریعے سے کسی آدمی نے ایمان تو قبول کر لیا مگر کسی وجہ سے وہ اللہ کے نبی تک نہ پہنچ سکا اور ملاقات نہ ہو سکی۔ جیسے اویس قرنی کا نام خوب سنا ہوگا، یہ حضور کے زمانے کا انسان تھا لیکن حضور سے ملاقات اس کی نہیں ہو سکی، اس لیے وہ صحابی نہیں بن سکے۔ تو بہرحال اللہ کے نبی نے فرمایا، طوبی لمن رآنی وآمن بی، خوشخبری اس انسان کو جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لایا۔ ہم سب اس کیٹیگری میں نہیں ہیں، اور ہم ہی نہیں ہیں، اللہ کے نبی جب دنیا سے رخصت ہو گئے اس کے بعد جس جو بھی مسلمان بنا وہ اس کیٹیگری میں نہیں آ سکتا۔ لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نے بعد کے لوگوں کو محروم کر دیا۔ آپ نے آگے ارشاد فرمایا، وَطُوبَى سبع مرات لمن لم يرانی وآمن بی، سات مرتبہ مبارک اس انسان کو جس نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا اور پھر بھی مجھ پر ایمان لاتا ہوگا۔ الحمدللہ ہم اس پر شامل ہیں، ہم نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا ہے پر ہمیں یقین ہے کہ محمد رسول نبی تھے، سچے تھے، امین تھے، رحمت للعالمین، خاتم النبیین، ایسے ہی ہمیں یقین اس بات کا ہے جیسے ہمیں اپنے ہونے کا یقین ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے کہ قیامت کے دن جب میں اللہ سے ملاقات کروں گا میرے ایمان میں ذرا سا بھی اضافہ نہیں ہوگا، اس کو دیکھے بغیر میں نے جتنا مانا ہے دیکھنے کے بعد بھی اتنا ہی مانوں گا، اتنا پختہ یقین تھا۔ لیکن یہ تو حضرت علی کا مقام ہے، بہرحال ہمیں یقین ہے کہ محمد رسول نبی سچے نبی تھے۔ ایک مرتبہ ڈاکٹر اقبال کی مجلس میں کسی صاحب نے ان سے سوال کیا تھا، وہ صاحب پنجاب یونیورسٹی لاہور کے پروفیسر تھے، انہوں نے ان سے کہا کہ صاحب مجھے کل کو لیکچر دینا ہے خدا کی ذات کے بارے میں، اللہ ہے، خدا موجود ہے، اس پر مجھے لیکچر دینا ہے۔ اتھیسٹوں کا زمانہ تھا، ریشنلسٹ تھے، تو اس وقت ان کے سامنے لیکچر دینا تھا، تو ڈاکٹر صاحب سے انہوں نے کہا کہ آپ کچھ پوائنٹس مجھے لکھوا دیں تاکہ میں وہاں گفتگو کر سکوں۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا، بھائی میرے پاس تو کوئی پوائنٹس نہیں ہیں خدا کے وجود کے بارے میں۔ تو مجلس میں سارے لوگ حیران ہو گئے کہ ڈاکٹر اقبال اتنا جینیس انسان، جس نے لائبریریوں کی لائبریریاں اتاری ہیں، جسے مذہب، قانون، سیاست، شاعری، ادب، یہ تمام چیزیں پڑھ رکھی ہیں اور مشرق و مغرب تمام علوم اس کی نظروں سے گزرے ہوئے ہیں، یہ کہتا ہے میرے پاس کوئی پروف ہی نہیں ہے۔ تو تعجب کے ساتھ لوگوں نے کہا، ڈاکٹر صاحب آپ تو خدا کو مانتے ہیں نا؟ کہا بالکل مانتے ہیں۔ تو آپ کہتے ہیں میرے پاس پروف ہی کوئی نہیں ہے؟ کہا لگا ہاں، اس کو سائنسی پروف چاہیے، اس کو فلسفیانہ ثبوت چاہیے، اس کو تاریخی ثبوت چاہیے، وہ سب میرے پاس نہیں ہے، پھر آپ اللہ کو کیسے مانتے ہیں؟ تو انہوں نے ایمان افروز بات کی، انہوں نے کہا محمد رسول اللہ نے کہا اللہ ہیں، اس کے بعد مجھے کسی پروف کی ضرورت نہیں ہے، بس اللہ نے کہا یہ میرا نبی ہے ہم نے مان لیا، اور نبی نے کہا میں اللہ کا تعارف کراتا ہوں ہم نے مان لیا، اسی کا نام ایمان ہے۔ تو الحمدللہ ہمارے پاس ایمان ہے، ہم اللہ کو مانتے ہیں ویسا ہی جیسے ہمارے نبی نے تعارف کرایا، اور ہم اب نبی کو مانتے ہیں ویسا ہی جیسے اللہ نے تعارف کرایا۔ نبی کا تعارف اللہ سے زیادہ بہتر کوئی کرا نہیں سکتا، اور اللہ کا تعارف بھی نبی سے زیادہ بہتر کوئی کرا نہیں سکتا۔ اللہ کی ذات کے اندر کیا کیا صفات اور کمالات اور خوبیاں اور بندوں کے ساتھ اس کا رویہ کیا ہے، نبی سے زیادہ بہتر تعارف کرا ہی نہیں سکتا کوئی، کیونکہ اللہ کے ساتھ کسی کا کانٹیکٹ ہی نہیں ہے، کانٹیکٹ اگر ہے وہ نبیوں کا ہوتا ہے، اور ان نبیوں کا کانٹیکٹ بہت کم تھا۔ کسی نبی پر بھی ساری زندگی میں 100 مرتبہ سے زیادہ وحی نازل نہیں ہوئی ہے، کسی نبی پر ساری زندگی میں 10 مرتبہ وحی آئی ہے، حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی میں 950 سال میں صرف 10 مرتبہ وحی آئی ہے بس، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر شاید 50 مرتبہ، 100 سے زیادہ کوئی نہیں ہے، لیکن محمد رسول اللہ پر 23 سال کی زندگی میں 24,000 مرتبہ وحی نازل ہوئی ہے۔ ہم ریشو نکالے روزانہ کتنی وحیاں آتی ہوں گی، کتنی مرتبہ جبریل آتے ہوں گے،
اور جبریل آئے اور گئے، ایک حکم سنایا پھر واپس گئے، پھر کوئی اگلا آرڈر آیا، قرآن کی آیت لے کر آئے، غرض یہ کہ وحیوں پر وحیوں مسلسل نازل ہوتی رہتی تھی، اور حدیث کی کتابوں میں بڑی ڈیٹیل آتی ہے۔ ایک مرتبہ عشاء کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے باہر نکل کر کے کچھ حضرت جبریل آئے، ملاقات کی، حکم سنایا اور چلے گئے، اور کہا رات میں بھی پھر آنے والا ہوں۔ تو حضور نبی علیہ السلام انتظار میں ہے، رات کو جبریل آئیں گے، ساری رات حضور انتظار کرتے رہے، جبریل نہیں آئے، اگلے دن صبح کو آئے۔ تو حضرت جبریل، تو حضور نے فرمایا میں ساری رات تمہارا انتظار کرتا رہا، تم آئے کیوں نہیں؟ کہا لگا جی آپ کے دروازے کے باہر ایک کتا بیٹھا ہوا تھا، جہاں کتے ہوتے ہیں وہاں ہم نہیں آتے۔ خیر، تو اتنی زیادہ وحیاں اللہ کے نبی پر آئی ہیں، اس اللہ کے نبی نے اللہ کا جو تعارف ہمیں کرایا، اس تعارف کی بنیاد پر ہم اللہ کو اپنا اللہ مانتے ہیں۔ نمبر دو، روزانہ ہم اپنی آنکھوں سے اللہ کے کرشمے اور اللہ کی قدرتیں دیکھتے ہیں، مگر بڑی مشکل یہ ہے کہ ایمان والے کی نظر عبرت والی نظر نہیں ہے، غور و فکر والی نظر نہیں ہے، وہ خدا کی قدرتوں کو سامنے دیکھ کر کے پھر بھی نہیں سمجھتا یہ خدا کی قدرت ہے۔ روزانہ ہر انسان کے سامنے نشانیاں گزرتی ہیں، قرآن کہتا ہے وَقَائِم مِّن آیَتٍ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، روزانہ تمہارے سامنے میری نشانیاں ہوتی ہیں۔ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، تمہارے جسموں کے اندر میری نشانیاں ہیں مگر تم غور نہیں کرتے۔ وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ، زمین کے چپے چپے میں میری نشانیاں ہیں مگر تم غور نہیں کرتے۔ مثلا سردیوں کا موسم ہے، کہیں کوئی کیڑا مکوڑا نہیں، نہ مکھی، نہ مچھر، نہ کیڑے مکوڑے، نہ تتلیاں، اور جو ہی گرمی آ جائیں گے سارے وجود میں آ جائیں گے، یہ کہاں سے آ جائیں گے؟ وہ یہ خدا جو ان مردوں کو پھر دوبارہ زندہ کر دیتا ہے۔ زمین میں گھاس اگانے کی کوشش کتنی نہیں اگے گی، اور جو ہی موسم بہار آ جائے گا آپ روکنے کی کوشش کریں گے، گھاس پھر بھی نکل آئے گی۔ وآیت اللہم الارض المیتۃ احییناها، تمہارے سامنے تمہاری یہ زمین ہے، بنجر ویران ہے، یہ نشانی ہے، جو ہی موسم بہار آئے گا میں اس کو پھر لہلاتا بنا دیتا ہوں، اور کیا ثبوت چاہیے کہ میں ہوں؟ تمہارے گھر میں تمہاری عورت ہے، اس کی چھاتی میں کوئی دودھ نہیں ہے، بچہ پیدا ہو، بچہ پیٹ میں ہے، کوئی دودھ نہیں ہے، جو ہی بچہ باہر آ جاتا ہے تمہاری عورت کی چھاتی میں دودھ آ جاتا ہے، کوئی اندر کوئی نئی فیکٹری لگی ہے؟ کوئی فیکٹری نہیں، پھر تم کیوں نہیں غور کرتے ہو کہ وہی اللہ ہے جس نے فوراً سسٹم شروع کر دیا اور چھاتی سے دور شروع ہو گیا؟ تم روزانہ انڈے کھاتے ہو، مرغی کے نیچے یہی انڈا رکھتے ہیں، اس انڈے کے اندر کیا ہے وہ تمہیں معلوم ہے، لیکن جو ہی 21 دن کے بعد انڈا باہر نکل تو اس کے اندر سے چوزا نکلتا ہے، اور وہ دنیا کے ہر چوزے کا کلر الگ الگ ہے، یہ کون کلر سکیم چلا رہا ہے؟ تم روزانہ پھل کھاتے ہو، ہر پھل کی پیکنگ الگ، ہر پھل کا ذائقہ الگ، ہر پھل کا رنگ الگ، ہر پھل کا سائز الگ، ہر ایک کے فائدے الگ ہیں، یہ بنانے والا کون ہے؟ زمین بھی ایک ہی ہے، فضا بھی ایک ہی ہے، غرض یہ کہ قدم قدم پر تمہارے سامنے اللہ کے ہونے کی نشانیاں ہیں، مگر اس کے باوجود تمہاری نظر ادھر کو نہیں جاتی ہے۔ تم جب غور کرنے لگو گے تو ہر چیز، دنیا میں درختوں کی کتنی قسمیں ہیں ابھی تک دریافت، دنیا میں مچھلیوں کی کتنی قسمیں ابھی تک اس کا پورا اندازہ نہیں ہو سکا، بڑی محنتوں کے بعد کہتے ہیں 40,000 قسم کی مچھلیاں ہیں، لیکن ابھی کچھ مچھلیاں ایسی ہیں جن کو ابھی معلوم نہیں کیا جا سکا وہ کتنی قسم کی ہے۔ درختوں کی قسمیں معلوم نہیں، پتھروں کی قسمیں معلوم نہیں، لکڑی کی قسمیں معلوم نہیں، انسان، دنیا کے تمام انسانوں کی شکلیں سب کی الگ الگ ہیں، ہر ایک کی آنکھ کی بناوٹ بالکل الگ ہے، ہر ایک کی فنگر پرنٹس الگ ہے، یہ کون ہے جو یہ سارا کر رہا ہے؟ وہی اللہ۔ تو ہم نے نبیوں کی بات سنی اور اپنے مشاہدہ، ان دونوں بنیاد پر ہمارا اللہ پر یقین ہے۔ یہ تو پہلا چپٹر ہوا، اور اس کے بعد اگلا چپٹر کیا ہے کہ اللہ کی بات ماننا۔ جب ہم نے اللہ کو مانا تو اللہ کی بات ماننی ہے۔ اللہ کی بات کیسی ہوگی؟ پہلے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ اللہ کی بات کبھی بھی بندوں میں ظلم نہیں ہوگی۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی چیز کی ضرورت بندوں کو ہے اس کے باوجود اللہ نے کہا یہ مت کرنا، ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی چیز بندوں کے لیے بڑی ضروری تھی اور بڑی فائدے مند تھی اس کے باوجود اللہ نے کہا یا میں تمہارے بین کر دیتا ہوں، حرام کر دیتا ہوں۔ نہیں، جن چیزوں کو اللہ نے بین کر دیا ہوگا، جن چیزوں کو اللہ نے حرام کر دیا ہوگا، لازماً وہ انسانوں کے لیے نقصان دہ ہوں گے، چاہے انسان کی صحت کو نقصان پہنچاتے ہوں گے، چاہے انسان کے دین کو نقصان پہنچاتے ہوں گے، چاہے انسان کی عقل کو نقصان پہنچاتے ہوں گے، چاہے انسانی سماج کو نقصان پہنچاتے ہوں گے، چاہے انسانی نسل کو نقصان پہنچاتے ہوں گے، کسی نے کسی کو نقصان پہنچا کے تب اللہ حرام کر دیتے ہیں، ورنہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ جس اللہ نے یہ ساری کائنات ہمارے لیے بنائی وہ بار بار کہتا ہے اس کو استعمال کرو، اس کو کھاؤ، میں نے تمہارے لیے بنائیے، کلو وشربو، کھاؤ بھی اور پیو بھی، فضول خرچی مت کرنا، خلق لکم ما فی الارض جمیع، یہ سارا میں نے بندوں کے لیے پیدا کیا۔ یہ جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اس زمین سے طرح طرح کے اناج اگاتا ہوں، طرح طرح کی گھاسیں اگاتا ہوں، رزق للعباد، میرے بندوں کے لیے روزی میں نے بنائی ہے۔ تو وہ اللہ تعالیٰ جو اس ساری کائنات کو ہمارے لیے بنا رہا ہے وہ خامخواہ بین کیوں کر دے گا؟ اس لیے اللہ نے فرمایا ابھی من حرم زینت اللہ، جتنی چیزیں میں نے اپنی بندوں کے لیے حلال بنائی ہیں کون حرام کر سکتا ہے ان کو؟ یہ میں نے اپنے بندوں کے لیے حلال بنائی ہے،
اس لیے زمین کی جتنی چیزیں نکلتی ہیں سب بندوں کے لیے حلال، جتنے جانور ہیں سارے بندوں کے لیے حلال کر دیے گئے سوائے چند کے، وہ چند جو جنگلی درندے ہیں وہ مت کھانا، تمہارے اندر درندگی آ جائے گی، اور تمہارے گھروں کے اندر جو چند جانور ہیں کتا اور بلی یہ مت کھانا، تمہارے اندر ان کی بری عادتیں آ جائیں گی، اس گوشت کے اثرات تمہارے اندر آئیں گے، تم کے کتے اور بلیاں جیسے بن جاؤ گے ان کے اندر، باقی سب تمہارے لیے حلال ہیں۔ کسی کی اون سے فائدہ اٹھاؤ، کسی کے گوشت سے فائدہ اٹھاؤ، کسی کے کھالوں سے فائدہ اٹھاؤ، کسی کے دودھ سے فائدہ اٹھاؤ، کسی کے ہڈیوں سے فائدہ اٹھاؤ، ہڈیوں کے اندر جو گودا ہے اسے تمہاری دوائیاں بنیں گی، غرض ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ تمہارے جانور میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں، میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں، نفع تم اٹھاؤ گے۔ اولم یرو انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما، کیا تم غور نہیں کرتے یہ جو جانور ہیں میں نے اپنے ہاتھوں سے ان کو بنایا، فہم لہا مالکن، پھر تم مالک بنتے ہو، ولکم فیہا منافع کثیرہ، بڑے نفع اٹھاؤ گے تم انہی جانوروں سے، اس کے سینگ سے الگ فائدے اٹھائے جاتے ہیں، اس کی کھال سے الگ فائدے اٹھائے جاتے ہیں، اس کے بالوں سے الگ فائدے اٹھائے جاتے ہیں، ان کے مطلب یہ ایک ایک چیز سے فائدہ اٹھاتا ہے انسان، تو سب اللہ نے بندوں کے لیے حلال کر دی، تو حرام نہیں ہو سکتی، جو چیز اللہ نے حرام کی ہے لازماً وہ بندوں کے لیے نقصان پہنچانے والی ہوگی، تبھی اللہ نے حرام کی ہے۔ اس لیے ایمان والے کی ڈیوٹی یہ ہے جس میں ہم سب کوتاہی کرتے ہیں، وہ ڈیوٹی یہ ہے کہ ہر ایمان والا یہ معلوم کرے کہ اللہ نے کون کون سی چیز میرے لیے حرام کی ہے۔ کوئی آدمی بزنس کے پروفیشن میں ہو، کوئی ملازمت کرتا ہو، کوئی ٹھیکیداری کرتا ہو، کوئی انڈسٹری چلاتا ہو، کوئی مزدوری کرتا ہو، جو جس شعبے کے ساتھ ہے، ہر ایمان والے کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ معلوم کرے میں جہاں سے کما رہا ہوں وہاں کہیں حرام تو نہیں آ رہا ہے میرے پاس، کون کون سی چیزیں وہاں حلال ہیں، کون کون سی چیزیں حرام ہیں، تب تک اس شعبے میں جانا ہی نہیں چاہیے۔ کیوں صاحب، یہ میرے ایمان کا فریضہ ہے، میں مسلمان ہوں، میں نے اللہ کو مانا ہے، جب میں نے اللہ کو مانا ہے تو مجھے معلوم یہ کرنا ہے کہ اللہ نے میں نے کون کون چیزیں میرے لیے حرام کی ہیں تاکہ ان سے میں اپنے آپ کو بچاؤں۔ آج کے زمانے کی بے شمار خرابیوں میں سے جو قسم قسم کی خرابیاں ہیں، ان میں سے دو بڑی خرابیاں پورے سماج کے اندر مسلط ہیں، ان دو خرابیوں میں سے ایک خرابی ہے، آج کا مسلمان بہت کم اس بات کی فکر کرتا ہے میں جو کما رہا ہوں یہ حلال ہے یا حرام، اور دوسری بہت بڑی خرابی ہے کہ آج کا نوجوان لڑکا ہو یا لڑکی، وہ اپنے جنسی معاملات میں انکنٹرول ہو گئے ہیں۔ یہ دو وہ خرابیاں ہیں، اور ہیں اتنی خطرناک خرابیاں کہ ان پر قوموں کو تباہ کر دیا جاتا ہے۔ قرآن کریم میں، قرآن تاریخ کی کتاب تو نہیں ہے، یقیناً نہیں ہے، مگر قرآن میں قوموں کے حالات اسی غرض سے بیان کیے جاتے ہیں تاکہ انسانوں کے سامنے سارا نقشہ رہے، پچھلی قوم میں یہ خرابی تھی انجام ان کا یہ ہوا، تاکہ تمہارے اندر وہ خرابی نہ آئے۔ چنانچہ قرآن کریم میں جن قوموں کے تباہی کے حال بیان کیے گئے، ان قوموں میں سے ایک قوم قوم شعیب تھی، وہ بزنس کرتی تھی، اور بزنس کے اندر طرح طرح کی خرابیاں ان کے اندر تھی، نبی نے بار بار ان کو سمجھا اپنا بزنس ٹھیک کرو، اپنے بزنس کے اندر یہ خرابی مت کرو، لا تبخسوا الناس اشیاءہم، لوگوں کو غلط چیزیں مت بیچو، بیچنے میں کمی زیادتی مت کرو، دھوکے مت دو، ملاوٹ مت دو، یہ فساد ہو رہا ہے زمین میں، ولا تعصوا فی الارض مفسدین، نبی بار بار ان کو سمجھاتا رہا۔ نبی وہ کہتا تھا آپ ہمارے معاملات میں کیوں مداخلت کرتے ہیں، بس ہم نے خدا کو اگر ماننا ہے مان لیا، باقی ہم بزنس جیسے مرضی ویسے کریں، نبی ان کو بار بار سمجھاتا رہا، جب نہیں تو بعد میں ساری قوم کو تباہ کر دیا گیا۔ ایک مثال، تو یہ بزنس کرنے والوں کے لیے ہے کہ اگر بزنس کے اندر دھوکے آنے لگے، کمائی کے اندر اگر دھوکے آنے لگے، اس کا انجام تباہی ہوتی ہے۔ قرآن کریم میں شعیب علیہ السلام کی ساری قوم کا حال اسی لیے بیان کیا گیا کہ اگر کمائی میں انسان احتیاط نہیں برتتا، حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتا، تو وقتی طور پر انسان کو بڑی خوشی ہوتی ہے، میں نے بہت پیسہ کما لیا، اور صاحب میں نے خوب بلڈنگ بھی بنا لی، میں نے یہ بھی کیا، مگر انجام کے اعتبار سے تباہی آتی ہے۔ اور دوسری خرابی، یعنی نوجوان لڑکے اور لڑکیاں جب بدکاریاں کریں، جب زناکاری کے اعتبار سے انکنٹرول ہو جائیں، تو اس سلسلے میں ایک قوم کو تباہ کیا گیا ہے، وہ قوم قوم لوط تھی، اور وہ قوم لوط ایک برائی کے اندر مبتلا تھی، اللہ نے نبی بھیجا اور اس نبی کا کام صرف ایک تھا، یہ برائی بند کر دو، اس برائی سے بچو، نکاح کرو، حلال نکاح کرو، حلال نکاح کر کے تم اپنے آپ کو اپنی ضرورتیں پوری کرو، لیکن نکاح کو چھوڑ کر کے مرد مردوں کے ساتھ بدکاریاں کریں، عورتیں عورتوں کے ساتھ، وہ سمجھاتے رہے وہ نبی بار بار، لیکن جب قوم نہیں سدھری، اتنے زیادہ بگڑے ہوئے لوگ تھے کہ حضرت لوط علیہ السلام کے پاس فرشتے دو آئے خوبصورت انسانوں کی شکل میں، اور وہ سمجھانے کے لیے آئے، آپ گھبرائیے مت، اللہ کا فیصلہ آنے والا ہے، فیصلہ ہو چکا ہے، سوری سارے قوم کو تباہ کرنا ہے، یہ سمجھانے کے لیے آئے تھے وہ فرشتے، اور لیکن آئے وہ انسانی شکل میں۔ تو حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہے میرے پاس تو دو نوجوان لڑکے آئے ہیں، اب ایسا نہ ہو یہاں کے لوگوں کو معلوم ہو جائے، اور یہاں کے لوگ جو ہیں وہ بہت انکنٹرول ہیں۔ چنانچہ لوگوں کو جو ہی پتا چلا کہ لوط علیہ السلام کے گھر میں نوجوان خوبصورت لڑکے آئے ہیں، وہ فوراً آ گئے، کہنے لگا ہم تو چاہتے ہی اسی طرح کے ہیں،
حضرت لوط علیہ السلام دروازہ بند کر رہے ہیں، ان کو روک رہے ہیں، بھائی یہ میرے مہمان ہیں، ان کو نہیں معلوم تھا یہ فرشتے ہیں، وہ میرے مہمان ہیں ان کو مت چھڑو، کہنے لگا نہیں اتنے خوبصورت ہمیں کہاں ملیں گے. بہرحال جب لوط علیہ السلام بہت ہی زیادہ پریشان ہو گئے تو ان فرشتوں نے کہا آپ کیوں گھبرا رہے ہیں، ہم تھوڑے کوئی انسان ہیں، ہم تو فرشتے ہیں، ہم تو اطلاع دینے کے لیے آئے ہیں، قوم تباہ ہونے والی ہے، بس ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں رات میں یہاں سے نکل جائیے، پیچھے مڑ کر بھی مت دیکھنا، اگر پیچھے مڑ کر بھی دیکھا تو خطرہ ہے، جناب یہ میری بیوی کا اس کو بھی ساتھ لے جائیے، مگر ہے یہ کافر. چنانچہ لوط علیہ السلام اپنی بیوی کو ساتھ لے کر کے نکلے، اور چونکہ لوط علیہ السلام کہہ چکے تھے پیچھے مڑ کر مت دیکھنا، اور وہ عورت جو تھی ان کو کافروں کے ساتھ اس کے کانٹیکٹ تھے، وہ مڑ مڑ کر دیکھ رہی تھی ملک ابھی سلامت ہے یا تباہ ہو گیا، مڑ مڑ کر دیکھ رہی تھی. اور یہاں تک کہ حضرت جبریل آئے، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے سارا ملک اٹھایا اپنے پر پر اور آسمان سے لے جا کر زمین پر پٹک دیا، تو 500,000 کی قوم سیکنڈوں کے اندر تباہ ہو گئی، اور اوپر سے پتھروں کی بارش ہو گئی. چنانچہ آج تک اس عذاب کے اثرات وہاں موجود ہیں، اس وقت بھی وہاں جو پانی ہے وہ پانی کالا ہے، زہریلا ہے، کیڑے مکوڑے بھی اس میں رہ نہیں پاتے ہیں، ہاتھ میں وہ پانی لگاتے ہیں تو فوراً پھوڑے نکل آتے ہیں، یعنی اس عذاب کے اثرات آج تک اس پانی میں موجود ہیں. اس پانی کو، اس سمندر کو کہتے ہیں یہ ڈیڈ سی، بحر میت. دو قوموں کا حال اس لیے بیان کیا گیا تاکہ قوم کے، تاکہ امت ان دو خرابیوں سے اپنے آپ کو بچائے، نمبر ایک حرام کمائی سے، اور نمبر دو جنسی اعتبار سے انکنٹرول ہونے سے. اللہ جل شانہ قرآن کریم میں کہتے ہیں اے ایمان والو، ایک دوسرے کا مال حلال حرام ذریعے سے مت کھانا، ایک دوسرے کا مال ہڑپ مت کرنا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کسی ایمان والے کے لیے حلال نہیں ہے کہ دوسرے کا مال وہ ہڑپ کرے اس کی اجازت کے بغیر. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے کبھی بزنس کا معائنہ کرنے کے لیے جاتے تھے بازاروں میں، اور جا کے دیکھتے تھے کہ لوگوں کا کاروبار کیسا چل رہا ہے، اور اس میں دیکھتے تھے بیچتے ہیں کس طرح سے، خریدتے کس طرح سے ہیں، بیچنے والا دھوکہ تو نہیں دیتا ہے، خریدنے والا پیسہ ہڑپ تو نہیں کرتا ہے، مال جو ہے وہ صحیح حالت میں بیچا جا رہا یا نہیں. چاہتے بے شمار واقعات حدیث کی کتابوں میں ہیں، باقی کسی نبی کی طرف سے بیان کرتا چپٹر نہیں ملے گا تجارت کے بارے میں. کسی نبی نے زراعت کے بارے میں کوئی چپٹر بیان نہیں کیا، کسی نبی نے رینٹس کے بارے میں کوئی چپٹر بیان نہیں کیا. ہماری حدیث کی کتابوں میں چپٹر آتے ہیں بیوعات کا بیان، یعنی تجارت کس طرح سے کرنی ہے، اس میں نبی کے ارشادات ہوتے ہیں. رینٹس کا بیان، اس میں نبی کے ارشادات ہوتے ہیں. ملازمت کے چپٹر، اس میں نبی کے ارشادات ہوتے ہیں. زمینداری کرنے کا بیان، اس میں نبی کے ارشادات ہوتے ہیں. نبی کامل محمد رسول اللہ اور باقی نبیوں میں جو بہت سارے فرق ہیں، ان فرقوں میں سے ایک فرق یہی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبے کے متعلق تفصیل کے ساتھ گائیڈنس کیا ہے، ہدایات دی ہیں، اور کسی نبی نے نہیں کیا، کیونکہ ان نبیوں پر دین اتنا ہی نازل ہوا تھا. یہ تو صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے کہ حدیث کی کتابیں جب کھولتے ہیں، فقہ کی کتابیں جب کھولتے ہیں، تو اس میں جیسے عبادات کا چپٹر ہوتا ہے ویسے بزنس کا چپٹر ہوتا ہے، جیسے عبادات کا چپٹر ہوتا ہے ویسے نکاح کا بھی ہوتا ہے، جیسے عبادات کا ہے ویسے مینٹیننس کا بھی ہے، جیسے عبادات کا ہر چیز، کوئی چیز نہیں چھوڑی ہے. تو بہرحال اللہ کے نبی علیہ السلام بازاروں میں تشریف لے جاتے، وہاں تاجروں کو مخاطب بنا کر کہتے تھے او بزنس مینوں، اچھی طرح سے سنو، یہ مت کرنا، یہ مت کرنا، کسی کو دھوکہ مت دینا، مال میں ملاوٹ مت کرنا، غلط مال مت بیچنا. چنانچہ ایک مرتبہ صحابی حضور تشریف لے جا رہے تھے، ایک آدمی گندم بیچ رہا تھا، آپ نے دیکھا گندم بیچ رہا ہے، ڈھیر رکھا ہوا ہے، آپ نے ہاتھ اندر لگا کے دیکھا کیسا مال ہے، تو اندر سے وہ گندم بھیگا ہوا تھا. حضور نے فرمایا یہ اندر سے بھیگا ہوا کیوں ہے؟ کہ لگا حضرت بارش ہو گئی تھی تو یہ بھیگ گیا. تو آپ نے فرمایا پھر اس کو اندر کیوں کر دیا؟ کہ لگا حضرت خریدار آئے گا تو وہ بھیگا ہوا دیکھے گا، وہ لے گا ہی نہیں، اس لیے میں نے خشک اوپر رکھا ہے، بھیگا ہوا اندر رکھا. اللہ کے نبی نے فرمایا من غشنا فلیس منا، جو دھوکہ دے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے. وہ تو مسلمان صحابی تھا. اس لیے میرے حرام و حلال کی تمیز اگر انسان نہ کرے تو وقتی طور پر انسان کو پیسہ مل جاتا ہے، وقتی طور پر انسان کو خوشی ہو جاتی ہے، واریا پوسس جون، بڑی خوشیاں ہو گئی، لیکن انجام اس کا بڑی تباہی ہوتی ہے، چاہے اس کی ذات کے اندر تباہی آئے، اس کی نسل کے اندر تباہی آئے، یا پورے سماج کے اندر تباہی آئے. اور اگر یہ مزاج حلال و حرام کی تمیز اگر مٹ جائے اور پوری قوم کے اندر آ جائے، اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ شانوں کی طرف سے اس قوم کے مٹا دینے کے فیصلے ہونے لگتے ہیں. کہ لگے صاحب یہ جب پھیل گیا یہ ناسور، اور ان کو اب حلال و حرام کی تمیز نہیں رہی ہے، اور یہ ہر شخص دوڑ لگا رہا ہے میرے پاس پیسہ آنا چاہیے، حلال آئے یا حرام آئے اس کی پرواہ نہیں ہے، جب یہ حرام سے بچنے کی فکر نہیں کر رہے ہیں اور قوم کی اکثریت اس میں آ گئی ہے، تو اب اس قوم کو زندہ رہنے کا حق نہیں دیتا. پھر
چنانچہ جن باتوں پر کسی قوم کو تباہ کیا جاتا ہے ان باتوں میں سے ایک بات یہی ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ کہ جب کوئی قوم حلال و حرام کی تمیز نہ کرے اور وہ کمائی میں بس. یہ بخاری میں حدیث ہے, اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ایک وقت آئے گا کہ ہر شخص کی تمنا ہوگی میرے پاس مال آئے, حلال آئے یا حرام اس کی کوئی پرواہ نہیں. اس لیے میرے بھائیو, جو بزنس سے وابستہ حضرات ہیں, پیسے کی دوڑ کے بجائے فکر اس کی کریں کہ حلال آئے چاہے کم آئے. بہت زیادہ پیسہ ہے مگر حرام, وہ خیر نہیں ہے, وہ وقتی طور پر خوشی ہے, انجام کے اعتبار سے تباہی ہے. اس لیے بزنس کرنے والے حضرات ملاوٹ نہ کریں, کسٹمر کو دھوکہ نہ دیں, غلط ریٹ نہ لگائیں, نفع لیتے ہوئے اس کسٹمر کا پر ظلم نہ ہونے پائے. ویسے عام طور پر تاجر پوچھتے ہیں کہ اسلام نے نفع کتنا رکھا ہے, یہ سوال کرتے رہتے ہیں تاجر, اور کبھی کبھی اندر ضمیر پوچھتا ہے نفع کتنا رکھوں میں, لیکن یہ الگ چیپٹر ہے نفع کتنا رکھنا چاہیے. کسٹمر کی ناواقفیت کا فائدہ اٹھا کر کے اس کو ریٹ زیادہ بتانا اور اس کو لوٹنا, یہ وقتی طور پر آپ کو پیسہ مل جائے گا لیکن انجام اس کا تباہی ہوگا. ملاوٹ کی چیزیں بیچنا, ڈپلیکیٹ چیزیں اوریجنل کے نام پر بیچنا, یہ سب حرام دولت آتی ہے, اور اس حرام دولت سے وقتی طور پر خوشی ہوگی لیکن انجام کے اعتبار سے تباہی ہوتی ہے. اسی طرح سے ایکسپائر چیزیں بیچنا, جو چیزیں خراب ہو چکی ہوں وہ بیچنا, مسالے خراب ہو گئے ہیں مگر اس کے باوجود بیچے جا رہے ہیں, تیل خراب ہو چکا ہے مگر اس کے باوجود بیچے جا رہے ہیں, چیز میں ملاوٹ ہے مگر اس کے باوجود بیچے جا رہے ہیں, امرتسری شال ہے کشمیری کے نام پر بیچے جا رہے ہیں, چیز ویسی وہ نہیں ہے جو بتائی جا رہی ہے اور بیچے جا رہے ہیں, حرام جو بزنس مینوں کے آتا ہے. ہر بزنس مین کو چاہیے کہ جناب میں یہ کاروبار کرتا ہوں, میں سونے کا کاروبار کرتا ہوں, میں سافٹ ویئر کا کاروبار کرتا ہوں, میں فلاں چیز کا کاروبار کرتا ہوں, اس کاروبار میں طریقہ اس کا یہ ہوتا ہے, آپ ہمیں بتائیں اس میں حلال کہاں آتا ہے حرام کہاں آتا ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو حرام سے بچائیں. اسی طرح سے جو جاب کرتے ہوں, چاہے گورنمنٹ سیکٹر میں جاب کرتے ہوں چاہے پرائیویٹ سیکٹر میں جاب کرتے ہوں, جاب کرنا یعنی ملازمت کرنا یعنی نوکری کرنا, چاہے گورنمنٹ کی نوکری کریں چاہے اونچے والے عہدوں کی نوکری کریں چاہے چپراسی کی نوکری کریں, نوکری بہرحال نوکری ہے. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی, ہم لفظ نوکری وہاں استعمال نہیں کریں گے, لیکن کام جو آپ نے کیا تھا, حضرت خدیجہ کا مال لے کر گئے تھے بیچنے کے لیے, تو گئے سیلز مین. آج کے زمانے میں اس انسان کو سیلز مین کہتے ہیں, یہ لفظ حضور کی ذات کے لیے استعمال نہیں کریں گے لیکن کام بہرحال وہی انہوں نے کیا. تو جو آدمی بھی ملازمت کر رہا ہو, چاہے وہ گورنمنٹ کے سیکٹر میں کر رہا ہو چاہے پرائیویٹ, چاہے دکاندار میں ملازمت کرتا ہو, وہ اچھی طرح سے سیکھے کہ صاحب اس میں حرام کہاں سے آتا ہے. ڈیوٹی پوری نہ دینا اور تنخواہ لینا, وہ تنخواہ حلال نہیں رہے گی وہ حرام آئے گی. تنخواہ لے رہے ہیں, ڈیوٹی بھی پوری دے رہے ہیں, کام بھی پورا کر رہے ہیں مگر ساتھ میں لوگوں سے رشوت لے رہے ہیں, یہ حرام پیسہ گیا. ڈیوٹی دینے والے نے ڈیوٹی دی, تنخواہ تو حلال ہو گئی کام کی وجہ سے, مگر ادھر سے کسی انسان سے جو پیسہ لیا گیا وہ حرام ہے. چاہے وہ آپ نے کتنی محنت کیوں نہ کی ہو, ملازم نے کتنی زیادہ محنت کی ہے, تنخواہ وہ لے رہا ہے اسی بات کی. تو جب اسی بات کی وہ تنخواہ لے رہا ہے تو اب وہ جو اگلا آدمی ہے اس اگلے آدمی سے پیسہ نہیں لے سکتے. اور بعض دفعہ لوگ کیا کہتے ہیں, کہنے لگے یہ کہ رشوت, یہ کہ چائے, یہ کو محنتان. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایک وقت آئے گا رشوت کو ہدیہ کہہ کر حلال کر لیں گے. یہ وہی ہے, آج ہدیہ تو نہیں, آج کہیں گے چائے جی سر, امورے کہتے ہیں جی. تو حقیقت میں ہے رشوت, در وقت چائے ہے. اسی طرح سے وہ ڈاکٹر کے جو پیشنٹ کو غیر ضروری طور پر ٹیسٹ کروا رہا ہے تاکہ ٹیسٹ کم لیبوں سے مجھے کمیشن ملے گا, یہ جو کمیشن آ رہا ہے یہ حرام آئے گا, یہ حلال نہیں رہے گا, کیونکہ پیشنٹ کو ہم نے استحصال کی اس کا کیا, اس بیچارے کو پتہ ہی نہیں تھا مجھ سے کیا کروایا جا رہا ہے. ہمارے ہاں حرام کے حرام سے بے فیری کا مزاج یہاں تک ہے کہ سب سوائن فلو پھیل گیا. وہ ماسک جو 50 روپے کا, اس 50 روپے کے ماسک کو یہاں سری نگر میں 500 روپے کا بیچا گیا. وہ سوائن فلو کا ٹیسٹ جس میں صرف 70 روپے خرچ ہوتے ہیں, 5,000 روپے اس کے لیے گئے. یہ ہے وہ استحصال, کسی مجبور انسان کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر کے پیسہ ہڑپ کرنا. اس کے استحصال کے میں مثال بتاتا ہوں. جب یہ جموں سری نگر کا روڈ جب بند ہو گیا, تو بند ہونے کے بعد پھر کیا کیا, ایئر لائنس کمپنیوں نے 22,000 روپے کے ٹکٹ بیچے سری نگر سے دلی. یہ ہے استحصال, گویا لوگوں کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر ہم پیسہ کھینچیں گے. یہ
خیر غیر مسلم کیا کریں گے یہ تو وہ دیکھیں گے، لیکن ہم مسلمانوں کے اعتبار سے ہم کو دیکھنا چاہیے کہ ہم کسی کسٹمر کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر کے پیسہ زیادہ تو نہیں کما رہے ہیں. حرام و حلال کی فکر بے انتہا زیادہ اہم ہے میرے بھائیوں، اس سلسلے میں بہت زیادہ کوتاہی پائی جا رہی ہے، اور اگر یہ کوتاہی اسی طرح سے چلتی رہی اور آدمی نے پرواہ ہی نہیں کی میرے پاس پیسہ یہ حلال آ رہا ہے یا حرام آ رہا ہے، بس پیسہ آنا چاہیے، گویا اس کے مطلب بلڈنگیں بنیں گی تو حرام، ہمارے یہاں کھانے ہوں گے تو حرام کے، ڈریس ہوں گے تو حرام کے ہوں گے. اور حدیثوں میں ہیں جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبھی کبھی کوئی بندہ پریشانی اور مصیبت میں پھنستا ہے اور مصیبت میں پھنسنے کے باوجود بلک بلک کہتا ہے یا اللہ، بلک بلک کا کہتا ہے یا اللہ، مگر اللہ تعالیٰ سنتا ہی نہیں ہے. کیوں نہیں سنتا ہے؟ اس لیے کہ اس کا کھانا حرام، اس کا پینا حرام، اس کا لباس حرام، اللہ کیسے سنے گا؟ رب اشعث اغبر، بہت سارے پراگندہ حال، مصیبت زدہ بار بار کہتے تھے یا اللہ یا اللہ، مگر اللہ تعالیٰ نہیں سنتا ہے. لأن ملبسہ حرام ومأکلہ حرام ومشربہ حرام، اس کا کھانا حرام، اس کا پینا حرام، اس کا لباس حرام، فرنا یستجاب، اللہ کیسے سنیں گے؟ اس لیے میرے بھائیو آمدنی جو ہمارے ہاں آ رہی ہے اس کو دیکھیں اچھی طرح سے کہ وہ حلال ہے یا حرام. ریلیف کا مستحق نہیں ہے آدمی، پھر بھی ریلیف لے رہا ہے. یتیموں کے نام پر پیسہ جمع کیا اور خود کھا گئے. مسجد کا پریزیڈنٹ صاحب ہے وہ حساب ہی نہیں دیتا کیونکہ وہ پیسہ خود کھا گیا. کسی دینی ادارے کا ذمہ دار ہے وہ پچندہ جمع کر رہا اور حساب کہیں دیتا ہی نہیں کیونکہ وہ گھر چلا رہا ہے. دکاندار کا نقصان ہوا ہی نہیں ہے اور پٹواری کے ساتھ مل کر کے اس نے دکاندار کی نقصان کی ڈیٹیل بتائی تاکہ وہاں سے ہم کو انشورنس زیادہ زیادہ مل جائے. حرام غرض ہے کہ حرام کمائی کے عجیب عجیب ذرائع پیدا ہوئے ہیں. دکاندار کو معلوم ہے کہ دوائی جو ہے وہ ساری کی ساری نقلی ہے اور نقلی دوائی ہے اور اس کو بیچ رہا ہے وہ اوریجنل کے نام پر اور پیسہ وہ لے رہا ہے. حرام کی ایک قسم جو ہمارے سماج کے اندر ہے وہ یہ، شوہر بیویوں کا مہر کھاتے ہیں، دے ہوئے زیورات ہڑپ کر جاتے ہیں، اور خاص طور پر اس وقت جب نکاح میں جب انبن پیدا ہو جائے اور جب رشتہ کٹنے لگے اس وقت مرد شوہر والوں کی کوشش ہوتی ہے کہ سارے زیورات ہمیں مل جائیں، لڑکی والوں کی پوری کوشش ہوتی ہے سارے زیورات ہمیں مل جائیں. دو میں سے ایک کا جذبہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ صاحب ہمارے لیے اگر حلال ہے تو ضرور ملنے چاہیے، اگر حرام ہے تو ہم نہیں لیں گے، یہ جذبہ نہیں ہوتا. بس جذبہ یہ ہوتا ہے ہمیں ملنا چاہیے، وہ الگ کھینچتا ہے، وہ الگ کھینچتا ہے، اور اس کے نتیجے میں پھر عدالتوں میں مقدمہ بازیاں ہوتی ہیں. اس کے نتیجے میں بعض دفعہ مسجدوں کے جو یہ تصفیہ کمیٹیاں ہوتی ہیں، یہ انتظامیہ کمیٹیوں، کبھی وہ غلط فیصلے کرتے ہیں، حتیٰ کہ بعض دفعہ مفتی بھی غلط فتوے لکھتے ہیں کہ صاحب اس کا مال اس کو دے دیا، اس کا مال اس کو دے دیا، اور یہ سوچتے ہی نہیں کہ حلال ہے یہ ہمارے لیے یا حرام ہے. حرام کی ایک قسم وہ ہے ہمارے سماج کے اندر کہ جس میں وراثت تقسیم صحیح طرح سے نہیں ہوتی ہے، بڑا بھائی چھوٹے پر زیادہ لے رہا ہے، کہیں چھوٹا بھائی بڑے بھائی پر استحصال کرتا ہے، کہیں بہنوں کی وراثتیں کھائی جاتی ہیں، اور جس کا جتنا حق ہے اتنا نہیں ہے. ایمان والے کے مزاج یہ ہونا چاہیے کہ جناب ہمارے فلاں صاحب کی وفات ہو گئی، ہمارے والد کی یا والدہ کی یا شوہر کی یا بیٹے کی، ہم ساری صورتحال آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں اسلام کے اصول کے مطابق، ہمیں بتائیے کہ اس کا تقسیم کیسے کیا جائے گا، ہماری اپنی کوئی چوائس نہیں ہے، جیسا اسلام کرے گا ویسا. یہاں مزاج کیا ہے؟ یوگس میں آسوں، نہیں صاحب مجھے ملنا چاہیے، نفس میں ظلم، خود ہی فیصلہ کرتے ہیں اگر مجھے نہیں ملے گا تو ظلم ہے اور اگر مجھے مل گیا تو انصاف ہے. وہ سمجھتا ہے مجھے ملے گا تو انصاف، مجھے نہیں ملے گا تو ظلم، یہ سمجھتا ہے مجھے ملے گا تو انصاف، نہیں ملے گا تو ظلم، اور اسلام سے کوئی نہیں پوچھتا ہے. بہرحال میرا نقطہ سمجھانے کا یہ ہے کہ میرے بھائیو کمائی کے جتنے ذرائع ہیں، چاہے وہ دکانداروں پر کوئی سیلز مین ہو، سیلز مینوں کے لیے بڑا کٹھن امتحان آتا ہے، کیا جب مالک ادھر ادھر چلا جاتا ہے اس کو موقع ہے کتنی چیزیں جیب میں بھرے گا، پیسہ آ رہا ہے وہ پیسہ جیب میں ڈالے گا، بعد میں اگر کسی پتہ بھی چل گیا یہ کہاں کہتا ہے خبر کہیں سورے اس وقت. اس لیے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے خطبے میں جب فرما تو پہلا جملہ فرماتے ہیں یا ایھا الناس اتقوا اللہ، اے انسانو اللہ سے ڈرو. یہ اللہ کا ڈر جو ہے یہ ایسی چیز ہے کہ یہ تنہائی میں بھی گناہ سے بچا لیتی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی بکریاں چرانے والا نوکر ایک جنگل میں بکریاں چرا رہا تھا، ایک صحابی وہاں سے گزرے، انہوں نے کہا دیکھو کتنی تر و تازہ بکریاں صحت مند ہیں، آؤ ایک کو ذبح کریں گے اور مل کر کے کھائیں گے. انہوں نے کہا حضرت یہ عبداللہ بن عمر کی بکریاں ہیں. انہوں نے کہا تو عبداللہ بن عمر مدینے میں ہیں، وہ تھوڑا ہی یہاں ہیں، ہم مل کر کے کھائیں گے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے مل کر کھائیں گے، تو عبداللہ بن عمر کو کیا جواب دوں گا؟ انہوں نے کہا کہہ دینا بھیڑیا کھا گیا. کہنے لگا ٹھیک ہے عبداللہ بن عمر کو کہوں گا بھیڑیا کھا گیا، اور عبداللہ بن عمر کے رب کو کیا جواب دوں گا؟ وہ صحابی دراصل چیک کرنا چاہ رہے تھے کہ دیکھتے ہیں یہ پکا ہے یا کچا ہے. غرض یہ کہ یہ جو اندر تقویٰ ہوتا ہے یہ تقویٰ انسان کو ہر جگہ بچا لیتا ہے. تو حرام کے کمائی کے جو ذرائع ہیں ان ذرائع کو اچھی طرح سے معلوم کریں، ان سے اپنے آپ کو بچائیں. اگر قوم کے اندر حرام سے بچنے کا مزاج نہ ہوا اور اسی طرح سے بس
پیسہ آنا چاہے چاہے حلال آئے چاہے حرام آئے. کل مجھے ایک دکاندار مجھ سے کہہ رہے تھے, کہہ لگا صاحب یہاں گورنمنٹ کی طرف سے پیسہ ملنے والا ہے, میں تب تک نہیں رہوں گا جب تک مجھے یہ پتہ نہ چل جائے حلال ہے یا حرام ہے, مجھے اللہ نے جو دیا ہے وہ کم ہے یا زیادہ ہے, وہ ملے بہتر ہے وہ مقابلے اس کے کہ میں ویسے ہی لے لوں, چاہے مجھے اے کیٹاگری میں رکھا ہو چاہے بی کیٹاگری میں رکھا ہو, پہلے مجھے پتہ چلنا چاہیے حلال ہے یا حرام. آپ مجھے بتاؤ, اگر حلال ہے تو لوں گا, نہیں لوں, نہیں حلال ہوگا تو نہیں لوں گا. ایک جذبہ یہ بھی ہے, اور ایک جذبہ یہ بھی ہے کہ دکاندار کا کوئی نقصان ہوا ہی نہیں, اس نے ویسے ہی جھوٹے کاغذات بنا کر کے انشورنس کمپنی والوں کے پاس پہنچ کر کے 10-20 لاکھ روپے وصول کر لیے اور خوش ہے صاحب میں زیون واریا. دوسرا جو چپٹر ہمارا ہے وہ ہے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کا انکنٹرول ہونا. آج کے زمانے میں آنکھوں کی حفاظت سب سے مشکل ترین امتحان بن گیا ہے, کیونکہ ہماری ہی بیٹیاں, ہماری ہی بہنیں, ہماری ہی مائیں زیادہ سے زیادہ ننگے ہو کر, زیادہ سے زیادہ پرکشش لباس پہن کر, زیادہ سے زیادہ فیشن کر کر کے ہمارے سامنے. ایک طرف سے شور ہے دنیا میں کہ عورتوں پر ظلم ہو رہا ہے, دوسری طرف سے عورتوں کو اکسا رہے ہیں کہ تم زیادہ زیادہ ننگی ہو جاؤ, تم زیادہ زیادہ مردوں کے اندر گھسو, تم زیادہ زیادہ سماج کے اندر سامنے آ جاؤ اور پرکشش بن کر کے سامنے آؤ, اور ادھر سے نفاق ہے آج کے دور. اب اس ماحول کے اندر آج ہمیں اپنی جوانی کو بچانا, خصوصاً ان کو جو بیچارے ابھی بے نکاح کے ہیں اور وہ کہیں سکولوں میں, کہیں کالجوں میں, کہیں بازاروں کے اندر, کہیں دفتروں, جہاں بھی رہیں گے وہاں بہت بڑا امتحان ہے. اور اس کا نتیجہ یہ ہے, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اتنی غلط حرکتیں مسلمان سماج میں ہو رہی ہیں جس کا تصور کرنا بھی مشکل ہے. آج ہی کل صبح مجھے ایک لڑکے نے فون پر بتایا, کہنے لگا جی میں نے, مجھے آج رات کسی نے خواب میں آ کر کے بتایا کہ فلاں علاقے میں زنا کاریاں بہت زیادہ ہو رہی ہیں, لوگوں کو کہو سنبھل جائیں ورنہ پھر سیلاب آ جائے گا. بس علاقہ بتایا نوگام. میں نے اسے پوچھا ایسا, کہنے لگا جی اس پورے علاقے میں یہاں کے ابھی کچھ دنوں پہلے جب وہیں کی لڑکی ماری گئی تھی. نوجوان لڑکوں کو اپنی جوانی بچانی ہے. یہ جو ہمارے سماج کے اندر بدکاریاں شروع ہو گئی ہیں, نوجوان لڑکے اور لڑکیاں انکنٹرول, اور اتنے زیادہ انکنٹرول کہ سکولوں کالجوں میں ٹیچر لڑکیوں کے ساتھ بدکاریاں, ہسپتالوں میں ڈاکٹر نرسوں کے ساتھ بدکاریاں, ہسپتالوں کے اندر حرام کے بچے نکل رہے ہیں. ایک ہسپتال والے نے مجھے بتایا ہمارے ڈرین کے اندر سے ہر مہینے میں 15-15, 20-20 بچے نکلتے ہیں اور وہ یہیں کے پھینکے ہوئے ہوتے ہیں کیونکہ حرام کے بچے پیدا ہو رہے ہیں. نرسنگ ہوم بتاتے ہیں جی روزانہ کیس آ رہے ہیں. یہیں کشمیر کا نوجوان لڑکا بیچارہ رو رو کر کہہ رہا تھا, کہہ لگا جی ہم فلاں شہر میں پڑھتے ہیں اور وہاں مسلمانوں کی بچیاں یہاں کشمیری ہیں, کہتا ہے وہاں کے تمام وہ نرسنگ ہوم والے کہتے ہیں کشمیری لڑکیوں کے ابارشن کرتے کرتے ہم تھک گئے. اگر نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں میں کنٹرول نہ ہوا, اور اس کنٹرول کرنے کے لیے جو کچھ کرنا ہوگا, ایک ضروری ہے جتنا جلد ہو سکے اپنے بچوں کے نکاح کر دیں, لڑکا کر کے مت رکھیں. یہ جو ہمارا مزاج ہے پہلے پڑھے گا پھر جاب کرے گا پھر پیسہ کمائے گا اس کے بعد اس کا نکاح ہوگا, تب تک کیا جلدی ہے؟ یہ بیچارہ نوجوانی کی آگ میں جل رہا ہے, اس کو ضرورت ہے, یہ زبان پر لا نہیں پاتا ہے, یہ شرمندہ ہے, میں کیسے کہوں گا, گھر والے ابھی گھر میں جوان بہنیں ہیں. اس پریشانی کی وجہ سے 25-30 سال کی جوانی کی عمر ہے, یہ چاروں طرف سے مناظر دیکھ رہا ہے, اس کو اندر وہی آگ پہنچ رہی ہے, وہ پرکشش لڑکیوں کو دیکھتا ہے, وہ گانے سنتا ہے, وہ آج کا میڈیا جو ہے وہ اخبارات ہو تو ننگی عورتیں ہوں گی, چیزیں ہوں گے اس میں بھی یہی چیزیں ہیں. تو کہا سارا سماج اس کے سخت کو آگ لگا رہا ہے, ادھر سے ہم کہتے ہیں چپ کے ابھی تمہیں کچھ نہیں ملے گا, ابھی کئی سال تمہیں انتظار کرنا پڑے گا. اس کا نتیجہ ہی بیچارہ نوجوان تباہ ہوتا ہے, یہ کبھی راتوں کو تڑپتا رہتا ہے اور کبھی طرح طرح کے گناہوں میں پھنس جاتا ہے. اس لیے اصل علاج یہ ہے جتنا جلد ہو سکے نوجوان بچوں بچوں کا نکاح کر دیں. جب تک یہ نکاح نہیں ہوگا تب تک نوجوان اپنی جوانی کی حفاظت خود کریں. میرے بھائیوں, اگر کوئی ذریعہ آپ کے پاس نہیں ہے الگ سے آپ کی حفاظت کی جائے, آپ کے والدین آپ کو روک نہیں پائیں گے, آپ کے سکول کے اساتذہ آپ کو روک نہیں پائیں گے, آپ اپنے آپ کو خود بچائیں گے تو بچ پائیں گے, ورنہ پھر صورتحال یہ آ سکتی ہے کہ ہمارے سماج میں ایک نوجوان لڑکا بھی ایسا نہیں ملے گا جو یہ کہہ سکے کہ آج میرا نکاح ہو رہا ہے, آج تک میں بالکل پاک صاف ہوں. شاید ہمارے سماج میں ایک بیٹی بھی ایسی نہیں مل پائے گی جس کے بارے میں ہم اطمینان کے ساتھ کہہ سکیں, یہ بیٹی فخر کے ساتھ کہے میں بالکل پاک صاف ہوں, جدھر ہمارا سماج جا رہا ہے. اس لیے اپنی نوجوان اور یہ دو گناہ وہ ہیں, زناکاری جب عام ہوتی ہے, لڑکے اور لڑکیوں کے تعلقات جب کھل کر کے ہوتے ہیں, جب ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے سامنے کہ صاحب درخت کے نیچے لڑکا اور لڑکی بیٹھے ہیں, پارکوں کے اندر چھپ کر کے وہ باتیں کر رہے ہیں, راتوں کو موبائل پر طرح طرح کی تذکرے, کتنے گھر تباہ ہو رہے ہیں مہاج اسی وجہ سے. یہ دو باتوں کا کنٹرول کرنا ہم کشمیریوں پر لازم ہے, مسلمان ہونے کی حیثیت سے, انسان ہونے کی حیثیت سے, ایک روشن ماضی رکھنے والی قوم کے حیثیت سے. ہمارا ماضی انتہائی روشن ماضی رہا ہے, انتہائی پاک دامن ماضی رہا ہے کشمیر کا.
یہاں کبھی کوئی مرڈر نہیں ہوتا تھا، کبھی کوئی ظلم نہیں ہوتا تھا، اتنا صاف ماضی تھا ہمارا یہاں کا جب کبھی شامیری دور تھا، جب اس کے بعد پھر بعد کے ادوار آئے ہیں۔ لیکن بہرحال مسلمان ہونے کی حیثیت سے، انسان ہونے کی حیثیت سے، سماج کا فرد ہونے کی حیثیت سے ان دو باتوں کو کنٹرول کرنا اہل کشمیر پر لازم ہے۔ اور یہ ضروری نہیں کہ سب نیچلے، اوپر سے لے کے نیچے تک، چاہے وہ حکمران ہوں، چاہے وہ افسران ہوں، چاہے وہ ملازمین ہوں، چاہے وہ پالیسی میکر ہوں، چاہے وہ پولیس والے ہوں، چاہے وہ ہیلتھ والے ہوں، چاہے وہ محکمہ مال والے ہوں، جہاں جہاں سے بھی حرام پیسہ کمانے کا سلسلہ ہے، اس کو کنٹرول اگر کیا تو اس کے بعد پھر حالات ٹھیک ہو جائیں گے، ورنہ نئی نئی بیماریاں آ جائیں گی۔ بیماریوں کے آنے کا ایک سبب یہ بھی ہوتا ہے حرام کمایا جا رہا ہے، تو پھر ہر طرح بیماریاں بھیج دیتے ہیں، اور بیماریاں بھیجنے کے بعد حرام کے ذریعے سے تمہاری لاشوں کو نکالنا ہے۔ اور دوسرا، یہ جو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں انکنٹرول ہو رہے ہیں، میرے نوجوان بھائیو، اپنی جوانی کی حفاظت کریں، اپنی گھر کی بہنوں کی حفاظت کریں، اپنی گھر کی بیٹیوں کی حفاظت کریں، کہ وہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پاک دامن رہ نہ سکیں۔ اگر یہ دو باتیں ہمارے قابو میں آ گئی تو اس کے بعد پھر اس قوم سے کسی روشن مستقبل کی امیدیں کی جا سکتی ہیں، ورنہ یہ جو دونوں، پیٹ میں حرام لقمہ اور جسم حرام کاری میں مبتلا، اس کے بعد پھر ایمان کہاں باقی بچے گا؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، وہ مومن مومن رہتا ہی نہیں ہے جب کوئی آدمی چوری کر رہا ہو، وہ مومن مومن رہتا ہی نہیں ہے جب کوئی آدمی زنا کر رہا ہو۔ بخاری میں حدیث ہے، لا یسرق السارق وہ مومن، چوری کرنے والا جس وقت چوری کرتا ہے وہ مومن نہیں ہوتا۔ ولا یزنی زانی وہ مومن، اور زنا کرنے والا جس وقت زنا کرتا ہے وہ مومن نہیں ہوتا۔ جس وقت لڑکیوں کے ساتھ ہینڈ شیک کریں گے، جس کے ساتھ سیکسی باتیں کریں گے، جب اس کے ساتھ تعلقات جوڑیں گے، جب اس کی طرف چلیں گے، یہ تمام گناہ کے کام ہیں، ان گناہ کے کاموں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اگر ہم نے فیصلہ کر لیا تو یقیناً ہمارا مستقبل روشن ہوگا۔ ایمان ہمارا ہم سے یہی کہتا ہے، اپنے ان دونوں کاموں کو، ان دونوں جرائم سے اپنے آپ کو پاک کریں، ان دونوں گناہوں سے اپنے آپ کو پاک کریں، اس کے نتیجے میں پھر ہمارا مستقبل روشن ہوگا۔ ورنہ کتنی کوششیں کریں گے، فرد کے اعتبار سے بھی مستقبل تباہ ہوگا، قوم کے اعتبار سے بھی مستقبل تباہ ہوگا۔ جب کسی قوم میں زنا کاری پھیل جائے تو انجام اللہ تعالیٰ بچائے قوم لوط جیسا، اور جب کسی قوم میں بزنس اور کاروبار اور ملازمت کے اعتبار سے تباہی آ جائے، برائی پھیل جائے، تو انجام ہوتا ہے قوم شعیب جیسا۔ اللہ جل شانہ ہماری حفاظت فرمائے، اور ہم کو ویسا بننا مقدر فرمائے جس سے ہم فخر کے ساتھ کہہ سکیں، ہم غریب ہیں مگر جو کچھ ہمارے پاس حلال ہے، اور ہم فخر کے ساتھ کہہ سکیں کہ آج تک ہمارے دل میں، ہمارے ہاتھ نے، ہماری آنکھ نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے۔ جان بوجھ کر گناہ نہ کیا جائے، بھولے سے گناہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرنے کو تیار۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ يا الله يا الله، ہم آپ کے گھر میں حاضر ہیں، یا اللہ یہ مسجد ہے، اور جمعے کی نماز کے متعلق آپ کے نبی نے فرمایا کہ جب مسلمان مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو فرشتے چاروں طرف سے کھڑے ہو کر کے ان کے حاضریاں لگاتے ہیں، دروازے پر فرشتوں کی ایک ٹیم کھڑی ہوتی ہے، وہ دیکھتے ہیں کون کون آئے ہیں۔ پہلے نمبر پر آنے والے کو اتنا ثواب، دوسرے نمبر پر آنے والے کو اتنا ثواب۔ یا اللہ، تو اس کے معنی یہ ہیں کہ جب مسلمان مسجد میں جمعہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو چاروں طرف سے فرشتے کھڑے رہتے ہیں، ہمیں نظر تو نہیں آتے ہیں، آپ کے نبی نے فرمایا تو حق ہے، اور اللہ کے بہت سارے بندے ان فرشتوں کو دیکھ بھی لیتے ہیں، اور کبھی خطبے کے دوران نیند سوار ہو جاتی ہے، وہ علامت ہوتی ہے کہ فرشتوں کے پروں کے اثرات ایمان والوں پر پڑ رہے ہیں، اس لیے نیند کا غلبہ اور سکینہ طاری ہو رہا ہے۔ یا اللہ، انہی فرشتوں کو ہم گواہ بنا کر کے، ہم آپ کو گواہ بنا کر کے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے اللہ ہیں، ہم آپ کے بندے ہیں، ہم سچے دل سے پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ یا اللہ، ہم نے آپ کو اپنا اللہ مانا، آپ کے نبی کو اپنا نبی مانا، آپ کے قرآن کو سچی کتاب مانا، مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے، اس کو ہم نے تسلیم کیا، باقی تمام کا ہم انکار کرتے ہیں، ہم نے کفر سے، شرک سے، بدعت سے، بدکاریوں سے، گناہوں سے، یا اللہ، توبہ بھی کرتے ہیں اور برات بھی کرتے ہیں، ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ یا اللہ، آپ نے ایمان کی دولت عطا فرمائی تو آپ کا شکر ادا کرتے ہیں، ہم ارادہ کرتے ہیں یا اللہ، کمائیں گے تو حلال کمائیں گے، خرچ کریں گے تو ٹھیک طرح سے خرچ کریں گے، فضول خرچی نہیں کریں گے، کمائیں گے دولت آئے گی اپنے بچوں کے لیے رکھیں گے، فضول خرچوں میں اڑائیں گے نہیں۔ یا اللہ، کمائی میں بار بار دیکھیں گے کم آئے مگر حلال آئے، وہ زیادہ جو حرام وہ ہمارے لیے تباہی ہے، وہ کم جو حلال وہ ہمارے لیے خیر ہے۔ یا اللہ، ہمارے ایمانی حالت ایسی بنا دے کہ حرام سے اس طرح سے ہم اپنے آپ کو بچائیں جیسے نالی کی گندگی سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، جیسے زہر سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، جیسے پوائزن سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ یا اللہ، ہم جوانی کی زندگی میں ہوں تو یا اللہ،
ہماری جوانی کی حفاظت فرما. یا اللہ آج کے زمانے میں اپنی جوانی کی حفاظت سب سے زیادہ مشکل ہے، سب سے زیادہ مشکل ہے. ایک طرف سے اندر سے جوانی کی آگ ابھرتی ہے، دوسری طرف سے باہر کا ماحول ہمیں یا اللہ اپنی طرف کھینچتا ہے. اس وقت ہم سوچتے ہیں اپنے آپ کو بچائیں، کوشش کرتے ہیں لیکن نہیں بچا پاتے ہیں، بعد میں گھٹنے ٹیک دیتے ہیں، کہتے ہیں ہونے دو جو کچھ ہو رہا ہے. یا اللہ یہ نوجوان بچارے قابل رحم ہیں، یہ قابل رحم ہیں یا اکرم الاکرمین و یا ارحم الراحمین. یہ جوان بچارے تباہ ہوتے ہیں، یہ اپنے والدین کے لیے بھی مصیبت بنیں گے، آگے اپنی بیوی بچوں کے لیے بھی مصیبت بنیں گے. یا اللہ جو زنا کاری میں پھنس گیا وہ آگے اپنی بیوی کا وفادار کہاں ہوگا، جو زنا کار بن گیا وہ اپنی اولاد کو کیسے امید رکھے کہ میری اولاد پاک دامن رہے گی. یا اللہ جس کو زنا کاری کا لطف آ گیا اس کو حلال میں کبھی لطف ملتا ہی نہیں ہے. یا اکرم الاکرمین حلال کی دولت نصیب فرما، حرام سے بچنا نصیب فرما، حرام سے بچنا نصیب فرما. یا اللہ میاں بیوی کے حقوق ادا کرنا آسان فرما. یا اللہ عدالتوں کے مقدمات کے جھنجھٹوں سے بچا، یا اللہ عدالتوں کے مقدمات کے جھنجھٹوں سے بچا. یا اللہ ہسپتالوں کے دھکے کھانے سے بچا. یا اللہ لا علاج بیماریوں سے حفاظت فرما. یا اللہ لا علاج بیماریوں سے سب کی حفاظت فرما. اللہ جن کے کاروبار سیلاب کی وجہ سے تباہ ہو گئے، یا اللہ ان کو پھر حلال ذرائع سے ان کے کاروبار کو کھڑا کر دیجیے. یا اللہ لوگوں کے سامنے بھیک مانگنے سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ یقیناً آپ کی طاقت ایسی ہے کہ آپ نے کروڑ پتیوں کو بھکاری بنا دیا یا اکرم الاکرمین، اور ہم مختلف لوگوں سے ہاتھ پھیلا پھیلا کر کے احتجاج کر کر کے مانگتے ہیں ہمیں اتنا دے دو. یا اللہ اپنے غیب کے خزانے سے یا اللہ ہمارے حالات درست فرما دیجیے. یا اللہ غیب کے خزانوں سے ہمارے حالات درست فرما دیجیے، حلال ذرائع سے ہمارے یا اللہ ہمارے نقصانات کی بھرپائی فرما دیں. یا اکرم الاکرمین و یا ارحم الراحمین کشمیر کا مستقبل بہتر بنا دے. یا اللہ سب کی طرف سے توبہ کرتے ہیں، یا اللہ سب کی طرف سے توبہ کرتے ہیں. یا اللہ یہاں کے گناہوں کی وجہ سے یا اللہ تباہی کا فیصلہ اگر آپ نے کیا ہو تو معافی دے دیجیے. یا اللہ تباہی کا فیصلہ نہ، یا اللہ دو اٹیک آ چکے ہیں، یا اللہ اگر اب بھی لوگ نہیں سنبھلیں گے تو تیسری اٹیک میں شاید قوم بھی نہیں بچ پائے گی. یا اللہ زلزلے کا اٹیک بھی آ گیا، سیلاب کا اٹیک بھی آ گیا. یا اکرم الاکرمین آپ کے نبی نے فرمایا کہ میں نے کوشش کر کے امت کی ذاتوں کو تو بچا لیا، مال چلا گیا، اگر لوگ سدھریں گے نہیں تو ان کی جانوں کا نمبر آ جائے گا. یا اکرم الاکرمین ہو سکتا ہے بیماری کے شکل میں کوئی مصیبت آ جائے اور لوگ دفن کرتے کرتے تھک جائیں گے، ایسی بیماریوں کا سیلاب آ سکتا ہے. ہم توبہ کرتے ہیں اپنی طرف سے، تمام مسلمانوں کی طرف سے، ہر مسلمان کو سدھار عطا فرما دے. یا اللہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی دعائیں اپنے لیے تمام مسلمانوں کے لیے مانگی ہیں وہ ساری دعائیں ہمارے حق میں قبول فرما دیجیے. اگر آپ یہ فرمائیں گے کہ تم کو میرے نبی کا تعلق کہاں ہے، تم اس نبی کی دعا اپنے حق میں مجھ سے مانگ رہے ہو، یقیناً ہمارا تعلق کمزور ہے مگر تعلق ہے. ہم تو انہی کا کلمہ پڑھتے ہیں، ہم تو ان کو اپنا نبی مانتے ہیں، اپنے آپ کو ان کا امتی مانتے ہیں. یا اللہ اتنا تعلق قبول فر کر کے